ਜਾਫਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹ ਮੈਂ ਸੂਰੇ ਨਾਲ ਦੀ 82 ਨੰਬਰ ਐਤ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਜੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਯਾਰੇ ਫੂਨਾ ਨੇਮਤ ਅੱਲਾਹੇ ਸੁਮਾ ਯੁਨ ਕੇ ਰੂ ਨਾ ਵਾਕਸਰ ਹੋ ਮੁਲਕਾ ਫਿਰ ਸੂਰੇ ਨਾਲ ਚਲਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਵੋ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨੇਮਤ ਕੋ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਨੇਮਤ ਕੇ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਕਰ ਉਨਮੇ ਅਕਸਰ ਕਾਫਰ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਲਾਲਾ ਜੀ ਆਏ ਤੇ ਸੈਫ ਅਲ ਮਲੂਕ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਕਾਫਰ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨੇਮਤ ਕਾ ਮੁਨਕਰ ਹੈ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨੇਮਤ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਕੀ ਹੈ? ਕਾਫਰ। ਤੇ ਔਖਾ ਪਤਾ ਕਰੀਏ ਨੇਮਤ ਕੌਣ ਹੈ? ਨੇਮਤ ਅਮਰੂਦ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਮਰੂਦ ਸਾਉਣ ਭਦਰ 'ਚ ਕਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਾਣੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ। ਉਹ ਕਾਣਾ ਬੱਕਰਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕਦੀ ਕਾਣਾ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਵੀ ਹੋਇਆ। ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀ। ਐਤਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨੇਮਤ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਪਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਕਾਫਰ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਨੇਮਤ ਕਾ ਮੁਨਕਰ ਹੈ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਨੇਮਤ ਕਾ। ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਛੇਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨੇਮਤ ਹੈ ਕੌਣ? ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਵਜ਼ਕੁਰੂ ਨਿਅਮਤ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਕੁਮ ਮੀਸਾ ਕੁਲਜ਼ੀ ਵਸਕਕੁਮ ਬਹੀ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੇਰੀ ਨਿਹਮਤ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਮਕੋ ਅਤਾ ਕੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਨਸਾਰੀ ਨੇ ਪੰਜਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਿਸ ਨਿਹਮਤ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਖੁਦਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਨਿਹਮਤ ਕੌਣ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ। ਨੇਮਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਸੂਰਾ ਤਕਾਸੁਰ ਦੀ ਆਖਰੀ ਆਇਤ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਸੁਮਾ ਲਾ ਤੁਸਅਲੁਨਾ ਯੌਮਇਜ਼ਿਨ ਅਨਿਲ ਨਈਮ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਮਸੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਵਾਲ ਕਰੂੰਗਾ ਨੇਮਤ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਨੇ ਫਿਰ ਪੰਜਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਨੇ ਜਿਸ ਨੇਮਤ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਸਵਾਲ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਨੇਮਤ ਹੈ ਕੌਣ? ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ। ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ 'ਚ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਕੁਰਾਨ ਲਾਇਓ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਰੱਖੋ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ 'ਚ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਮੁਨਾਫਕ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਇੱਕ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਜ਼ਨਾਨੀ ਮਾਰੇ। ਹੈ ਅਲੀ ਕਰਾਂ ਬੁਖਾਰੀ ਸੈਯਦਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਜੇ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਤਬੀਬ ਅਤੇ ਹਕੀਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਵਿਆ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਤਬੀਬ ਅਤੇ ਹਕੀਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਵਿਆ ਮੁਖਤਾਰ ਜੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਗੁਰਦੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਚਦਾ, ਗੁਰਦੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਚਦਾ। ਬਾਬਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਾਹ ਗੁਰਦੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਚਦਾ, ਮੈਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਟੁੱਕਰ ਨਹੀਂ ਪਚਦਾ, ਖੂਨ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਪਚਦਾ। ਚੌਥੀ ਆਇਤ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਵਾ ਤਸਮੂ ਬਿਹਬਲਿਲ੍ਲਾ ਜਮੀਨ ਵਾਲਾ ਤਫਰ ਰੱਖੂ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰੱਸੀ ਕੋ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਸੇ ਪਕੜੋ ਔਰ ਫਿਰਕੇ ਫਿਰਕੇ ਨਾ ਬਣੋ। ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਇਹ ਹਬਲੁੱਲਾ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰੱਸੀ ਹੈ ਕੌਣ? ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ। ਛੇਵੀਂ ਆਇਤ ਬਲਕਿ ਪੰਜਵੀਂ ਆਇਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਗਿਣਤੀ ਰੱਖਿਆ ਜੇ
بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ والرؤوف بالعباد میرے چوتھے امام کو پوچھا گیا کائنات جو ذات ہستی کیڑی ہے جس نے پاک نبی دے بستر تے ایک رات اکھی بند کیتیاں توحید بھی بچ گئی رسالت بھی بچ گئی امام فرمایا ہے علی مرتضی الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون میرے چوتھے امام کو پوچھا گیا کائنات وچ او ذات تے ہستی کیڑی جس دی نماز بھی جاری ہے زکات بھی جاری ہے قرآن دی آیت بھی اتر آئی امام فرمایا ہے علی مرتضی ہے علی مرتضی جو پیر دوبندی شاہ دوبندی یاد آ گئی ہے علی مرتضی ستویں آیت سورہ مائدہ متشابہ آیت نہیں محکم آیت اللہ فرما رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم من یکفر بالایمان فقد حبط عمله اللہ فرما رہے جس نے ایمان کا انکار کیا میں اللہ اس کے تمام اعمال حبط کر دوں گا یعنی ضائع کر دوں گا حضرت جابر نے پنجویں امام کو پوچھا یہ ایمان کا وجود ہے کون فرمایا ہے علی مرتضی بعض اوقات نا اسی پڑھ کے چلے جانے نا پھر ایک نام نہاد تجزیہ نگار ہوتے نا اج میں ٹی وی تے نام نہاد جھوٹے آئے ہیں جڑے تجزیہ نگار نو اپنے دل بڑے پینٹ شینٹ ٹائی یہ جھوٹے لوگ نو یہی تو وجہ جو جھوٹوں کو ممبر دے دیتے ہیں انہاں دی گل وچ نہیں آنا عمران خان دی زندگی حالات ٹھیک ہو جان گے ٹھیک ہے اور چونکہ تسی وے دیو گوبھی یہ نہیں وے دے ملک کے دے جا رہے ہیں ہائے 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 قربان جاواں صدقے جاواں میں عقیدہ پڑھن لگا لو جی عقیدہ میں ملت شیعہ دا پڑھن لگا جڑے بندے آدے نے شیعہ کافر نو کیوں علی کو اللہ مانتے ہیں تیرا سر ہی نہیں ٹھیک لو میں دساں شیعہ علی کو کیا مانتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دی قسم ہے علی ولی اللہ ہے علی مرتضی مینوں مسلماناں نال سانجے کلمے دی قسم ہے علی اللہ نہیں اللہ دا اچھا ایک بندہ بول پوے اج اک راز کھولیے میں سیدہ میں راز کھولنو نہیں رہندا تسی سانو بڑا منع کیتا سی میں کھلو گیا علیون بولو علیون کی جابر شاہ جی مانے علی ولی اللہ علی اللہ کے علی اللہ کے علی تو اللہ کے ولی ہیں پھر آپ کا ولی کون ہے یہ پکھا ہے کہ کی ہے اچھا ساڑی کرسی آ گئی ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ لا جی دو منٹ رکے ہیں باوے رن جی آ گئے تو باہ دو نعرہ حیدری یار لیٹ لیندی میں بھی بہ کے پڑھنا چاہتا سا اتھ لیا باوے رن باہو تھے اتھ باوے رن باوے باوے رن باوے وڈے آندے ہوندے ہیں نکے نہیں باندے وڈے نکے آندہ آپ اعلان کرن تے من کن تو مولا فہد علی ان مولا ہے علی مرتضی فقیران کول بیٹھے ہیں یار علیون علی اللہ کے کی مانا ہے سمجھا دینے ہاں جس کا کوئی ولی ہو نا جس کا کوئی ولی ہو اس کا اختیار اس ولی کا اختیار اس ولی اس کا اختیار اس ولی کے پاس ہوتا ہے مثلا جدو بچی دے نکاح ہوئے تو مولوی ولی پوچھ دے کہ نہیں حالانکہ مولوی صاحب عربی والا منہ بنایا ہوتا ہے عربی تیار سیکھے بڑے مشکل مشکل کشادہ صدقہ نال رجسٹر بچی نے اقرار کر لیا ہاں کیتی بچے نے بھی ہاں جی پڑھو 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 مولوی کی آکھے گا ولی جی ابا نکاح بچی دا اختیار ابے کولے کائنات اللہ دی اختیار علی کولے ہے علی جڑا
جو گڈی میں خریدی اے گڈی جڑی ہن میرے کولے پیسے کمپنی دتے 21,00,000 روپیہ گڈی میری انہاں گڈی دی ملکیت وچ مینوں چابی دتی انہاں کہ شاہ جی یہ ملکیت کی علامت ہے اے ملکیت جے چابی میں عابد علی نو آکھے بیٹا اے چابی اے گڈی میری اے پیسے کمپنی دے تو چلا میں نال بہ گیا سر چلا انج کیتا گر گڈی چل پئی ہن بولو کے کی بنتی کدو بولو گے جدو میں اٹک تر جاواں گا خدا گواہ جے قرآن مجید اچ نا بھائی مومن دی نشانیاں لکھیاں پئیاں کتھے آیت الکرسی فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى اللہ فرما رہے مومن وہ ہے جو پہلے طاغوت کا انکار کرے یعنی شیطان کا یا شیطان نما آدمی کا انکار کرے وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ میرے اللہ پھر اللہ پر ایمان لائے ہن مومن بن گیا فرمایا نہیں فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى مومن وہ ہے جو عُرْوَةِ الْوُثْقَى کا دامن پکڑ لے پاک نبی مسجد نبی چ ایتا پڑھن دروازے وچو دروازہ ہے انا مدینت العلم والی ان بابو ہا دروازے وچو دروازہ ہے ایک بابا کھڑا ہو سکے یا رسول اللہ مومن بنن واسطے جس عُرْوَةِ الْوُثْقَى کا دا دامن پکڑنا ہے وہ عروت الوس کا ہے کون فرمایا ہے علی راضی ہو کتنا قرآن پڑھیے بابا بیٹا میں کتنی آیتیں پڑھی ہیں نو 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 پڑھی ہیں نو عدد اعظم ہے ترے آیتیں میں صرف نعمت تے پڑھی ہیں نعمت دا میں ترجمہ کیتا ہے تے معصوم ہے قبر قوم دی نگری چ بیٹھ کے کیتا ہے عشق دی نماز با جماعت پڑھیا ہاں ہے علی مرتضیٰ نعمت کبریا